अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज फिर हम लोग पहुँचे नेशनल लेवल हज सर्विस कैंप नेशनल हेडक्वार्टर भारत स्काउट एंड गाइड, और आज हमारे बीच में है जमीयत यूथ क्लब भारत स्काउट एंड गाइड के ऑल इंडिया सेक्रेटरी कारी अहमद अब्दुल्ला साहब। उनके पास हम लेके चलते हैं कि हज सर्विस कैंप में जो हमारे बच्चों ने खिदमत की है, कुछ सवाल हम उनसे करने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। ये जो आज यहाँ पर हमने देखा कि हज सर्विस कैंप चल रहा है, ये कब से शुरू हुआ था और इसका जो इख्तिताम है वो कब हुआ है? ये 7 अप्रैल से शुरू हुआ और आज 7 मई से 25 मई तक पहली फ़्लाइट पहुँच रही है, यहाँ से जारी हुई है। 9 मई को 2 बजे रात में शुरू होकर के आज तकरीबन 4 बजे यहाँ से आखिरी बस रवाना हुई है और 8:05 पे इंशाल्लाह आखिरी फ़्लाइट है उज्जाज की। हमारी टीम ने उसमें काम अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया हज़रत। मेरा दूसरा जो सवाल है आपसे कि यहाँ पर जो हज कमेटी और भारत स्काउट एंड गाइड और जमीयत यूथ क्लब तीनों साथ मिलके काम कर रही है, तो आपकी क्या राय है कि तीनों का जो कॉम्बिनेशन है एकता के साथ, कैसे आपका तजुर्बा रहा? तीनों एक साथ, एक संस्था, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है तीनों, तो कैसे काम कर रहे हैं एक साथ? माशाल्लाह ज़बरदस्त। हज कमेटी चूँकि एक इंतज़ामी मामला है, गवर्नमेंट की तरफ से हाजियों को वहाँ जाना और वापस आने का पूरा निज़ाम है, और जमीयत उलमा हिंद और भारत स्काउट एंड गाइड को अगर देखें तो ये इनका काम है खिदमत करना। इनका मकसद ही है लोगों की इंसानियत के काम आना। तो माशाल्लाह हमारी टीम ने खिदमत का काम अंजाम दिया है और यही हमारा मिशन है। अच्छा, और तीसरा हमारा आपसे सवाल है कि जो आज़मीन हज से मिलकर क्या तजुर्बा हुआ, क्या महसूस हुआ? आज़मीन हज से मिलकर तो ये हर ईमान वाले का अपना एक जज्बा होता है, और जब वो देखता है कि कुछ दीवाने लोग दीवानगी के साथ अल्लाह के रास्ते में जा रहे हैं, बैतुल्लाह के चक्कर लगाएंगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएँ गूंजेंगी, तो ये एक मोमिन ही बतला सकता है कि उस वक्त उसके एहसासात क्या होते हैं। और जो वहाँ जा चुका होता है उसके तो अजीब ही जज्बात होते हैं। जैसे कोई शायर ये कहता है, मुझे फ़ुरक़त में रहकर फिर वो मक्का याद आता है, मुझे फ़ुरक़त में रहकर फिर वो मक्का याद आता है, वो ज़मज़म याद आता है, वो काबा याद आता है। कभी सफ़ा और मरवा के दरमियान दौड़ना, कभी हरम में जाकर के नमाज़ें पढ़ना, उन जज्बात को हम अपनी ज़बान से शायद अदा करना मुश्किल है। उनसे मुलाकात करके अपनी ये खुशी होती है। अच्छा, इसमें आपने जो ये यहाँ सेवा प्रदान की हैं, तो हाजियों के लिए, आने वाले जो हाजी थे उनके लिए क्या क्या सुविधा यहाँ प्रोवाइड कराई गई? जो आज़मीन हज हैं यहाँ से जिन्होंने इरादा किया है, हमारी तालीम में ये बताया जाता है कि वो अल्लाह के मेहमान हैं। सऊदी हुकूमत भी उन्हें ज़ुयूफ़ुर रहमान कहती है कि अल्लाह के मेहमान। हम लोग भी अल्लाह का मेहमान समझ करके उनकी खिदमत अंजाम दे रहे थे, उनकी यहाँ रहनुमाई कर रहे थे। वो बेचारे दूर से आते हैं, उन्हें कागजात कहाँ मिलेंगे, पासपोर्ट कहाँ मिलेगा, सामान कहाँ रखना होगा, और उनकी सिक्योरिटी का मसला, बस में उन्हें रवाना करना, उनके सामान को जो ज़रूरतमंद है उनकी मदद करना एयरपोर्ट तक, और फिर एयरपोर्ट पर हमारी टीम उनके सामान को उतार करके उस जगह तक पहुंचाना जहां एयरपोर्ट के अंदर दाखिल होते हैं। उसके बाद चले आते हैं दुआओं की दरख्वास्त करके, और किसी भी तरीके की कोई भी खिदमत हो उसके लिए हमारे वॉलंटियर्स उनके लिए तैयार हैं। मैं हज़रत इसके अलावा आपसे पूछना चाहता हूँ कि जो इसके बाद, क्योंकि अभी तो हाजी हज करने के लिए गए और आपने माशाल्लाह बहुत अच्छी सुविधाएं हाजियों के लिए यहाँ पर प्रोवाइड कराई हैं, क्या जब हाजी आएंगे उसके अलावा भी कोई सुविधा है, या ये कैंप दोबारा से भारत स्काउट एंड गाइड जमीयत यूथ क्लब की तरफ से और हुज्जाज जो हज मंजिल है उनका सपोर्ट आपके साथ रहेगा? क्या ये कैंप दोबारा भी लगेगा? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह ज़रूर लगेगा, और हम इसे अपनी खुशनसीबी समझते हैं कि जब वो आएंगे वहाँ की ज़ियारत करके तो हम उनकी ज़ियारत करें, हम अपनी मेराज समझते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हज कमेटी के अफराद ने ख़ास तौर से चेयरपर्सन साहिबा और
عارفی صاحب نے، ان تمام لوگوں نے، اشفاق بھائی ہیں اور ہمارے بھائی سعد ہیں، یہاں کی پوری ٹیم نے ماشاءاللہ زبردست طریقے سے سپورٹ بھی کیا، اور جن جن چیزوں کی ضرورت رہی اپنے والنٹیئر سے ان چیزوں کو بتاتے بھی رہے، وہ کام بھی کرتے رہے۔ اچھا حضرت، جیسے آپ نے لگ بھگ سبھی کا جواب ہمیں بہت اچھے طریقے سے سمجھایا ان سبھی کو، اس میں جو جمعیت یوتھ کلب بھارت اسکاؤٹ اینڈ گائیڈ کی طرف سے جو پارٹیسپیشن یہاں یہ ہمارے اسکاؤٹس اینڈ روور یہاں پر آئے، لگ بھگ کتنے اسکاؤٹ روور یہاں آئے جنہوں نے اپنی سیوائیں یہاں پر دی؟ ہمارے جو یہاں والنٹیئرس آئے ان دنوں میں، یعنی 7 مئی سے 25 مئی تک 180 اسکاؤٹس اور 9 لیڈرز ہماری یوتھ کلب کی ٹیم نے ماشاءاللہ اس پر کام کیا ہے۔ اسکاؤٹس کے ساتھ جو ہمارے لیڈرز ہیں اس میں الحمدللہ ماسٹر جناب مولانا واصف صاحب، مولانا نور البشر صاحب، مولانا رفاقت صاحب اور مولانا ناصر صاحب، ماسٹر خالد صاحب، ماسٹر وادمن صاحب اور حافظ شبلی صاحب اور بھائی افضل صاحب، یہ ہمارے لیڈرز تھے جن کی نگرانی میں ہماری پوری ٹیم چل رہی تھی، مولوی عرفان صاحب میواز سے۔ تو یہ 9 لیڈر اور 180 نوجوانوں کی ٹیم نے خدمات انجام دی۔ بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ تھے قاری احمد عبداللہ صاحب، جمعیت یوتھ کلب بھارت اسکاؤٹ اینڈ گائیڈ سیکرٹری، اور بہت اچھے ساتھ ہمارے ساتھ ان کا جو کوشچن تھے بہت اچھے سے ہمارے ساتھ پیش آئے۔ بہت بہت شکریہ حضرت آپ کا کہ ہمارے ساتھ آپ لائیو جڑے اور ہمارے ان کا جواب دیا۔ شکریہ۔ ایک چیز اور عرض کرنا چاہوں گا کہ الحمدللہ یہ جمعیت یوتھ کلب کی جو ٹیم ہے، جمعیت علماء ہند کے صدر محترم اور ہم سب کے عظیم رہنما حضرت مولانا سید محمود اسعد مدنی دامت برکاتہم، جو اس کے چیف کمشنر بھی ہیں الحمدللہ، ہم سب کے دلوں کی دھڑکن بھی ہیں، ان بچوں کی خدمات کو سمجھنے اور ان کی حوصلہ افزائی کے لیے خود یہاں تشریف لائے حج مندر، اور اسی طریقے سے جمعیت علماء ہند کے ناظم عمومی ہے مولانا حکیم الدین قاسمی صاحب، جمعیت علماء ہند کے مجلس عاملہ کے مدعو خصوصی مولانا کلیم اللہ قاسمی صاحب، اور یہاں حج کمیٹی کی چیئرپرسن صاحبہ جناب اشفاق عارفی صاحب اور بھائی حافظ محمد سعد صاحب وائس چیئرمین، یہ سب لوگ یہاں پر، بھائی اشفاق صاحب وغیرہ یہاں مستقل آتے رہے۔ ہماری جمعیت کے ذمہ دار غازی آباد کے مولانا ابراہیم صاحب، یہ حضرات مولانا غیور صاحب، یعنی جمعیت علماء کی کوئی بھی ٹیم یہاں پر جیسے معلوم ہوتا کہ وہاں ٹیم خدمت انجام دے رہی ہے، تو سبھی لوگوں نے آ کر کے یہاں بہت اس کی سراہنا کی، حوصلہ افزائی کی، ہمیں اس سے بہت قوت اور طاقت ملی۔ اللہ ان سب کا سایہ ہمارے سروں پہ تا دیر قائم کرے۔ جیسے آپ نے ابھی بتایا کہ یہاں پر جو جمعیت علماء ہند کے راشٹری ادھیکش ہیں اور جمعیت یوتھ کلب کے ایز اے چیف کمشنر ہیں مولانا محمود مدنی صاحب، وہ یہاں پر تشریف لائے، تو بھارت اسکاؤٹ اینڈ گائیڈ کے جو نظام کا جو ذمہ دار ہیں، کیا وہ آپ کے ساتھ جڑ کے ان میں کون کون یہاں پر ہمارے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں؟ جڑ کر کے ہی نہیں بلکہ ان کا بھارت اسکاؤٹ اینڈ گائیڈ کی طرف سے انہی کے آفس میں انہوں نے بچوں کے قیام طعام سب کا انتظام وہیں ہوا۔ جناب راج کمار کوشک سر صاحب جو ڈائریکٹر ہیں، وہ رضیہ میڈم صاحب اور سریکھا میم، اور خاص طور سے محترم جناب کرنیل سنگھ جی، اور اس کیمپ کے جو LOC تھے، لیڈر تھے آلندر شرما صاحب، یہ سب ہمارے لیے بہت ہی زیادہ ان کا ساتھ رہا اور ان کی سرپرستی رہی۔ ہمارے ایک ساتھی وہاں پر جنہوں نے بہت خدمت ہمارے ساتھیوں کی ہے، جناب بھائی سنیل صاحب، تو یقیناً جمعیت یوتھ کلب بھارت اسکاؤٹ اینڈ گائیڈ کی برانچ ہے، اس کی شاخ ہے، ان کا سپورٹ قدم قدم رہا، بلکہ حج کمیٹی کے ذریعے سے حج کمیٹی اور جمعیت یوتھ کلب کے بیچ میں بھارت اسکاؤٹ اینڈ گائیڈ ہی نے اسے یہاں تک ہمیں بھیجا۔
بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں یہ سارے باتیں بتائی اس حج کیمپ کے متعلق. تو آج اس کا لاسٹ دن ہے یہاں پر, کیونکہ حاجی نہیں دکھ رہے ہیں. یہ کچھ اندازہ آپ کو معلوم ہوگا کہ کتنے حاجی حج کے لیے یہاں سے گئے ہوں گے. یہاں دہلی سے جو حج کمیٹی کی طرف سے معلومات ہوئی تھی پہلے بھی, تو 25,000 کے قریب یہاں دہلی سے حجاج کرام کو جانا تھا ان دنوں میں, یعنی 7 مئی سے. پہلی فلائٹ تھی 9 مئی کو کی اسٹارٹنگ رات 2 بجے سے, اور 25 مئی کی شام 8:05 پہ آخری فلائٹ. تو اب یہاں سے ہماری 25,000 حجاج کرام الحمدللہ یہاں سے مکہ مکرمہ کے لیے, مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہو. بہت بہت شکریہ حضرت. آپ سے پھر ایک بار ملاقات ہوگی. آپ نے بتایا کہ آنے والے وقت میں بھی جب حاجی واپس آئیں گے پھر سے یہ شیور لگایا جائے گا اور پھر سے ایسی سیوائیں آپ پردان کریں گے. میں بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے, اور بہت بہت دھنیہ واد. میں واضمن جمعیت یوتھ کلب بھارت اسکاؤٹ اینڈ گائیڈ آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ, اور پھر آپ کے ساتھ جڑیں گے اسی جگہ, اور آنے والی 22 تاریخ کو جب حاجی واپس آئیں گے. اور دیکھتے رہیے گا ہمارا یوٹیوب چینل, اور لائک کریے گا, اور اپنے کمنٹ بتائیے گا کہ جو حاجی ہمارے اس چینل کو دیکھیں گے کیا سویدھائیں اور کیا کیا چیز ہمارے اس آرگنائزیشن کے تحت آپ کو پرووائڈ ہونی چاہیے. السلام علیکم.